السلام علیکم فیس بک دوستو، آج ہم یہاں ڈی خان میں موجود ہیں اور میرے سامنے یہ بچہ ہے، کیوٹ سا بچہ ٹھہرا ہے جو کہ محنت مشقت سے روزی کما رہا ہے۔ دیکھیں، یہ شاید 4 سال 5 سال کا بچہ ہے، اس کو دیکھیں کتنا کیوٹ ہے، لیکن صرف حالات کے ہاتھوں مجبور آ کے یہاں پہ یہ صرف جوتے پالش کر رہا ہے، اور ہم نے جب اس کو پیسے دینے کی کوشش کی تو یہ کہہ رہا تھا کہ میں نے پیسے نہیں لینے، اس وقت میں پیسے لوں گا جب آپ مجھ سے جوتے پالش کرائیں گے۔ اس بچے کو دیکھیں، اور یہ میری درخواست ہے حکمرانوں سے جو لیڈر ہیں ہمارے بڑے بڑے، جو بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں کتنی نوکریاں دیں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے، مہربانی کر کے اس بچے کے لیے کچھ کریں۔ یہ مجبور ہو کے کر رہا ہے، اس قسم کے بچے جو ہوتے ہیں چھوٹے، یہ گھر کے ہاتھوں حالات کے ہاتھوں مجبور ہیں، اور بقول اس کے کہ اس کا جو والد صاحب ہے وہ کسی بیماری کے حالات میں مبتلا ہے، اور یہ بچہ دیکھیں کتنا کیوٹ بچہ ہے، اور اس وقت جو بھی ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں ہماری آنکھیں جو ہیں آنسوؤں سے نم ہو چکے ہیں اس بچے کو دیکھ کے۔ بیٹا اس میں کیا ہے؟ یہ پشاور سے آئے ہیں، اور بیگ میں کیا رکھا ہوا ہے؟ نام کیا ہے؟ ارشد، ارشد، ارشد اس کا نام ہے۔ والد کا کیا نام ہے آپ کا؟ پلار نمسد ہے، پلار نمسد ہے، خالد۔ خالد کون سی جگہ کے ہو؟ پشاور، مطلب ایڈریس مکمل ہے؟ پشاور کے کون گھر کے ہیں؟ پتنگ چوک، پتنگ چوک، پتنگ چوک کے ہیں یہ۔ اور یہ ویڈیو دیکھنے والوں سے میری گزارش ہے کہ جو بھی اس کی مدد کرنا چاہے تو وہ کر سکتا ہے۔ نام انہوں نے کیا بتایا تھا؟ ارشد، ارشد، اور خالد، والد خالد، پتنگ چوک پشاور۔ ہاں وہ بھی یہی کام کرتے ہیں، مزدور ہیں، مزدور ہیں، اور بیماری کی حالت میں اس وقت موجود ہیں۔ اللہ پاک ان کی مشکل آسان فرمائے۔ آمین آمین۔